ہے मेरे पास जो आपने मुत्तहिदा की बात की है, बट मुझे एक बात बताइए, क्योंकि आपने एक इंटरव्यू में गुलिस्तान जौहर का जिक्र किया था और इस इंटरव्यू से पहले मैं पूरे गुलिस्तान जौहर का सर्वे करके आया हूं। आप पूरे जौहर मोड़ से लेके अंदर तक चले जाएं, हर जगह पर उर्दू अक्सरियती इलाके हैं और हर जगह पर अगर कोई गार्ड है तो वो पख्तून है। कहा मुत्तहिदा ने मना कर दिया और जहां पर उनका यूनिट ऑफिस है वहां पर भी आपको गार्ड पख्तून नहीं, वो मेरे भाई है। आप पख्तूनों को अपनी सियासत चमकाने के लिए इश्तियाल नहीं दिलाते कि वो उर्दू स्पीकिंग के खिलाफ नफरत महसूस नहीं, मैं दहशतगर्द दूंगा, चाहे वो दाढ़ी वाला तालिब हो, चाहे बगैर दाढ़ी वाला। आपकी एक तकरीर यूट्यूब पर मौजूद है और क्योंकि आप मेरे पास स्टूडियो में नहीं आए, मैं आपके पास आया हूं, इसलिए आपको नहीं दिखा सकता, नाज़रीन को जरूर दिखा दूंगा। मैं आपको आपकी तकरीर का मतन बताता हूं जो आपने कहा उर्दू स्पीकिंग के लिए। आप कहते हैं ना कि जी आप नहीं फैलाते, आप कहते हैं ये हमारे भैया लोग, ये आपके लफ्ज़ हैं, ये हमारे भैया लोग, पूरी तकरीर सुनिए, ये हमारे भैया लोग, और जब पाकिस्तान आजाद हुआ तो ये हमारे भैया लोग पनाह लेने के लिए इधर आए, ये पनाह गुज़ीन हैं। हिंदुस्तान में जूते खाकर जूते खाने वाले जब वहां ना बच सके तो पनाह लेने के लिए यहाँ आए थे। इतने सारे गरीब पख्तून को जब आप ये बताएंगे तो उर्दू स्पीकिंग से मोहब्बत करेगा? शाहजेब, ये मेरा तकरीर है और मैंने बोला है, मगर क्यों बोला है ये तो सवाल तो करे, क्यों बोला है? क्यों बोला? इसलिए बोला कि 12 मई को दिन दराते जब मेरे पे सरकारी वेपन पे जितनी फायरिंग हुई और हमारे 22-27 लोग शहीद हो गए और कम से कम पूरा कराची में 48 लोग शहीद हुए थे, जिसमें से हमारे ANP के 21 लोग शहीद हुए और 200-250 लोग जख्मी हुए। उन लोगों के 40वें पे मैं ये नहीं बोलूंगा क्या मुझे बोलने का भी हक नहीं है, तुम मुझे मारोगे? आपको शिकायत किससे नहीं बोलूंगा? आपको शिकायत किससे? मुझे इन दहशतगर्दों से, ये दहशतगर्द तंजीम से। आपको इस शहर में रहने वाले 1 करोड़ उर्दू स्पीकिंग लोगों ने मारे थे? वो ये उर्दू स्पीकिंग, ये दहशतगर्द जो उनका दावागीर है, जो अपने आप को कहते हैं, इन्हें ने मारे। मैंने आपको बताया इस शहर के उर्दू स्पीकिंग आपको पीपल्स पार्टी में भी मिलेंगे और आपने खुद ने कहा कि उर्दू स्पीकिंग हमारे भाई हैं, पख्तून और उर्दू स्पीकिंग। इस तरह उर्दू स्पीकिंग मुझे कॉल करता है और कहता है मुझे गार्ड चाहिए, बता दें पठान, चाहिए बता दें पठान, और आप उर्दू स्पीकिंग के लिए कहते हैं ये पनाह गुज़ीन है, ये जूते खा के आए। वो बात मैं बोला अखलाक तो अच्छी नहीं है, लेकिन क्योंकि दर्द था, मुझे तकलीफ था। जो उर्दू बोलने वाले वो भी इतने समझते होंगे कि आखिर इस बंदे के लाशें पड़ी हुई है, अगर इसने इतनी बात बोल दी तो इसका हक बनता है, क्योंकि लाशें उठा रहा है। एक बंदा लाशें उठा रहा है, आप उसको बोलो कि भैया आप लाश के ऊपर रो भी मत, मैं रोऊंगा। मैंने अगर उर्दू बोलने वाला गलत बोला है तो गलत होगा, क्योंकि मैं आज कहता हूँ, आज भी मैं कहता हूँ ना कि उर्दू बोलने वालों के माँ बाप ने ने अपने कब्रें छोड़ी है, उन्होंने कुर्बानी दी है पाकिस्तान के लिए, इस्लाम के लिए। वो अच्छे, वो गलती है, वो जज्बात है, वो जज्बात थे ना, वो 12 मई जज्बात थे। जज्बात की तकरीर में और मजे लेके बात करने में फर्क होता है। शाहिद सैयद साहब, आप कहें तो मैं अवाम को वो तकरीर दिखा दूं आपकी, खुद फैसला कर लें कि शाहिद सैयद उस वक्त गुस्से में है, जज्बात उस वक्त जज्बात में है, या उस वक्त मजे ले लेकर गरीब पख्तून को इख्तियार दिला रहा है। ऐसा नहीं, वो तकलीफ था, डर था, मेरे लाशें थी, उनके 40वें का मौका था, उस 40वें के मौका पे मैंने अगर बोला है वो गलत लफ्ज है। किसी पूरे कौम बुरा किसी का नहीं होता, पूरा कौम किसी का बुरा नहीं होता, ना उर्दू ना पश्तो का। मैं कह दूं पब्लिक को कह दूं वो देख लें और खुद फैसला कर लें कि उसमें शाहिद सईद साहब गुस्से में हैं या मजे ले रहे हैं, जो बात करें। नाज़रीन, वो जरा फुटेज आप देख लीजिए, फैसला आपका है। उसके फुटेज देखने के बाद मैं जरा आगे बढ़ूंगा। शाहिद सईद साहब उस वक्त मजे ले रहे हैं, जो भी कुछ भी बोल रहे हैं। गरीब पख्तून वहां मौजूद है, पख्तून और उर्दू स्पीकिंग में कोई मुआशी जंग नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। शाहिद सईद साहब कहते हैं कि वो दोनों इस तरह है, बट शाहिद सईद साहब की तकरीर जरा सुनिए। जब पाकिस्तान आजाद हुआ तो ये हमारे भैया लोग पनाह लेने के लिए इधर आए, पनाह का दीन है। हम इसको पश्तो जुबान में पनाह का दीन के पनाह लेने वाले हैं। हिंदुस्तान में जूते कहां के, जूते खाने वाले जब वहां न बच सके पनाह लेने के रह गए। हमारे साथ पनाह देने वालों को तुम अब कहते हो कि आप गैर मकामी है, तारीख गवाह है। ये सोचना गुनाह है कि कराची से पख्तून चले जाएंगे। सोचने वाला पागल है, सोचने वाला पागल है, और पागल को पागल हाने में जो और उसके मुंह पे छेमाट मारो। जी, तकरीर आपने मुलाहिजा की, फैसला आपका था। मैं जरा शो को आगे बढ़ा देता हूँ। साहब, अगर आपको इतनी तकलीफ है मुत्तहिदा के हवाले से तो मुझे कुछ अपने स्टेप्स बता दीजिए कि जैसे मुत्तहिदा कहती है ना कि जी हम चाहते हैं कि हम सारी कौमियतों की जमात बने। आपने कोशिश की हो कि आप सारी कौमियतों की जमात बने, उर्दू स्पीकिंग मुत्तहिदा को वोट ना दें, आपको दें। बताएं आपने क्या ऐसा काम किया? कैसे फिर से बोले?
آپ کہتے ہیں نا کہ جی متحدہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو ساری قومیتوں کی جماعت بننا چاہتے ہیں، اور آپ کو اعتراض ہے کہ جی متحدہ کیوں علمبردار بنتی ہے اردو اسپیکنگ کی، آپ یہ کہتے ہیں نا، آپ کو اعتراض ہے؟ مجھے اعتراض نہیں، آپ نے ایسا کیا کام کیا ہے کہ اردو اسپیکنگ آپ کو ووٹ دیں، متحدہ کو نہ دیں؟ کیا ایسا کام کیا ہے جو ہم کر رہے ہیں آج، جو کراچی والے کو جو امن چاہتے ہیں، ہم امن چاہتے ہیں، ہم کراچی کی ڈیویپنائزیشن چاہتے ہیں، ہم کلنگ بند کرنا چاہتے ہیں، اردو اسپیکنگ والے یہی چاہتے ہیں، ہم یہاں پہ ٹریڈ سٹی چاہتے ہیں، کاروبار چاہتے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں، ہم تو دینا چاہتے ہیں، دینے والا دے، ہمارا تو ڈیمانڈ یہی ہے ڈیویپنائزیشن کرے، ہم تو کلنگ کسی کا نہیں چاہتے، ہم تو عدم تشدد بھی یقین رکھتے ہیں، مرنا لڑنا بندوق کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، متحدہ بھی یہی کہتی ہے؟ نہیں وہ غلط ہے، وہ جمع کر دے، اسلحہ جمع کر دے، بل پاس کروا دے، انہوں نے تو کہا ہے کہ جی ہم تو پورے ملک کو ڈیویپنائزیشن کا بل لے کر کیونکہ آئے وہ ہیں۔ کام نہیں ہونا ہے نا، جو کام نہیں ہو سکتا وہاں پہ وہ شرط رکھے گا جو ممکن نہ ہو، جو شرط ممکن ہے، کراچی کے لے جاؤ، سندھ کے لے جاؤ، اپنے گھر کراچی سے شروع کرے، ایک سمبل دے دے، جیسے موٹر وے ہیں ایسے کراچی کو بھی سمبل بناؤ، ٹرین سٹیشن بناؤ، باقی پاکستان بعد میں ہو جائے گا، یہ تو بات کو لمبا کرنا ہے، طول دینا ہے، نہیں کر رہا ہے۔ مجھے ایک بات بتائیے، 2008 تک بھی ہمیں پختون کی اور اردو اسپیکنگ کی کوئی جنگ نہیں نظر آتی، یا دو پارٹیوں کی کوئی جنگ نظر نہیں آتی، اس کو پختون اور اردو اسپیکنگ کا مسئلہ نہ کہیں، وہ دونوں بڑی محبت سے رہ رہے ہیں، ان کو رہنے دیں۔ ہمیں 90s اور 80s کی سیاست میں نظر آتا تھا شاہد سید صاحب کہ سندھ میں مہاجر اور سندھی فسادات ہوئے، مگر آج مہاجر اور سندھی شیر و شکر ہو کے رہ رہے ہیں، ایم کیو ایم بھی وہاں سے جیتتی ہے، پیپلز پارٹی بھی جیتتی ہے، نواز شاہ کی سیٹ ایم کیو ایم نے نکالی، اور یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، اور شیر و شکر ہو کے رہ رہے ہیں۔ کراچی میں لسانیت بڑی ہے آپ کے سیاست میں آنے کے بعد، اس کی کیا وجہ ہے؟ جب سندھ میں لسانیت ختم ہوگی، کراچی میں کیوں بڑی؟ دیکھو سب سے پہلے کہ جھوٹ کسی کے باپ کا نہیں ہوتا ہے، جھوٹ تم بھی بول سکتے ہو، تم نے ابھی جھوٹ بول دیا۔ کیا جھوٹ بولا؟ سندھی یہاں بھی الغمال ہے، سندھ سندھیوں کا ہے، میں نے اندرون سندھ سندھ کی بات کر رہا ہوں، اندرون سندھ میں پیپل پارٹی شیر و شکر ہو کے نہیں رہا؟ نہیں، پیپل پارٹی کے گراف زمین پہ آیا ہوا ہے، پیپل پارٹی کو کل قائم علی شاہ کے جو حشر ہوا ہے، لوگوں نے نعرے لگائے ہوئے، سندھی خود ہی الغمال ہے، سندھ خیرپور میں جا کے نوکری کرے گا، سندھی کا جو مثال سانگڑ کا ہوگا اس کو وہاں نوکری ملے گی۔ یہ پھر لسانیت کی بات آپ کر رہے ہیں نا، جب آپ ظلم کرو گے، آپ نے کہا نا جھوٹ، میں بتاتا ہوں، میں جو بات کرتا ہوں وہ تجربے کی بنیاد پر میں بتاتا ہوں نا، میں گیا حیدرآباد، میں گیا نوشیرو فروز، خیرپور میں خود قائم علی شاہ صاحب کے حلقے میں گیا، وہاں پر ایک ایریا لکمان، وہاں پر بہت ساری اردو اسپیکنگ ہے، میں نے سب سے پوچھا جی آپ دونوں میں کوئی اعتراض ہے، کوئی آپس میں جھگڑے؟ انہوں نے کہا نہیں جی ہم سندھی اور اردو اسپیکنگ خوشی خوشی رہتے ہیں۔ جب ہم کراچی میں آتے ہیں تو آپ لسانیت پھیلاتے ہیں نا کراچی میں آ کے، اب صرف اتنا بتا دیجئے کہ آپ لوگوں نے کیا ایسا کیا ہے کراچی کے عوام کے لیے، اپنے مینیفیسٹو میں کیا دکھایا ہے کراچی کے لیے بڑا ویژن کہ وہ ایم کیو ایم کو نہیں آپ کو ووٹ دیں گے، یا پی ایم ایل این کو دیں گے، میاں صاحب کو، یا پیپلز پارٹی کو دیں گے؟ دیکھو اگر ہم ان دہشت گردوں سے ان کی چھٹکارا دیں جو کہ یہ اپنی مرضی سے ووٹ ڈالنے کا کہا جائے، یہ بہت بڑا عطیہ ہے۔ آپ ایک لائن لے کے بیٹھے ہیں دہشت گرد اور ووٹ اپنی مرضی، آپ کو لگتا ہے یہ جو 25 سیٹیں نکلتی ہیں 80% عوام کراچی کا ووٹ دیتا ہے، یہ سارا ٹھپا ہے؟ بالکل 100% حل کیا۔ میرے پاس یہاں اتنی ساری ریسرچ رکھی ہوئی ہے کہ جس میں باقاعدہ طور پر 2008 میں بھی ایم کیو ایم کا وفد آپ سے ملا، اردو اسپیکنگ ایریاز میں آپ کے جو لوگ تھے وہ کافی سارے مسئلے کر رہے تھے، تنگ کر رہے تھے، خواتین کے ساتھ پرابلم ہو رہا تھا، فلیٹوں پہ قبضہ ہو رہا تھا، انہوں نے آپ سے شکایت کی، آپ نے شروع میں نہیں مانا، آپ نے بعد میں مانا۔ اگر میرا بندہ جائے یا میرا ادھر آ جائے یا میں جاؤں یا فون کروں کسی چھڑانے کے لیے تو پھر میں قصوروار ہوں۔ اب لال جھنڈا کسی نے قبضہ کر دیا، کسی نے پلاٹ پہ لگا دیا تو اب میں قصوروار کیوں؟ لال کپڑا تو 15 روپے گز ملتا ہے۔ اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے کارکن یا آپ کے سپورٹر یا آپ کے ہمدرد آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے؟ 100% کنٹرول میں، لیکن وہ جو کلر ہے، وہ جو بدماش ہے، وہ جو لینڈ مافیا ہے، وہ جو ڈرگ مافیا ہے، وہ نہ میرا ہے نہ وہ پیپل پارٹی ہے نہ متحدہ کا ہے، وہ لینڈ مافیا ہے، وہ ڈرگ مافیا ہے۔ آپ لینڈ مافیا کو نہیں سپورٹ کرتے؟ نہیں۔ اینٹی انکروچمنٹ لا جو پاس ہوا اس کی مخالفت کیوں کر رہے تھے آپ؟ میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ وہ بھی غلط تھا، وہ امتیازی سلوک تھا، وہ امتیازی سلوک تھا، جب اس میں سے 1200 گز 1200 ایکڑ جب زمین واگزار کرائی گئی اس پر بھی آپ نے کہا کہ جی امتیازی سلوک ہے۔ ذوالفقار مرزا صاحب جنہیں آپ سب کو پوری دنیا کو پتا ہے کہ انہیں کوئی ایم کیو ایم سے محبت نہیں ہے، اینٹی انکروچمنٹ لا پاس ہو، وزارت داخلہ ان کی ہو، پورا وزیر اعلیٰ ان کا ہو، اور اینٹی انکروچمنٹ لا پاس ہونے کے بعد جو زمینیں لی جائیں وہ ساری کی ساری پختونوں اور سندھیوں سے لی جائیں، اور ایم کیو ایم آپ کے بقول ان سے کچھ نہ کیا جائے، یہ ہو سکتا ہے؟ یہ ممکن ہے؟ یہ ہوا ہے۔ ایم کیو ایم کی اتنی طاقت ہے، ایم کیو ایم کی اتنی طاقت ہے؟ ہاں سنو، اگر پھر ملک دے دیں انہیں، اگر ایم کیو ایم دیا ہوا ہے، ملک میں بچا کیا ہے؟ ملک میں بچا کیا ہے؟ ملک جو ہے پورا شپنگ ان کے پاس ہے، پورا ملک ان کے پاس ہے۔ خان کا امن کا پیغام ہے جس کو ایم کیو ایم بھی کہتے ہیں کہ جی باچا خان صاحب کی سیاست تک تو جو ہے نا وہ ہم بالکل سپورٹ کرتے ہیں، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم مرکز میں اور خیبر پختونخوا کی حد تک اے این پی کی سیاست کو بھی سپورٹ کرتے ہیں جو کہ اینٹی طالبان ہے۔ اس کے علاوہ جو شاہد سعید صاحب کی سیاست ہے وہ ہمیں نہیں سمجھ میں آتی، اس میں ہمیں بہت زیادہ مسائل نظر آتے ہیں۔ تو باچا خان کی سیاست میں اسلحہ کہاں سے آ گیا؟ آپ تو وہ تو امن کے پیروکار تھے، آپ امن کے پیروکار کیوں نہیں بنتے؟ ٹارگٹ کلنگ کیوں کراتے ہیں آپ خود بھی؟ امن کے پیروکار ہم تھے، ہے اور رہیں گے۔ ٹارگٹ کلنگ کیوں ہمارا کراتے ہیں؟ فلسفہ یہی ہے۔ ٹارگٹ کلنگ کیوں کراتے ہیں؟ ٹارگٹ کلنگ تو ریکارڈ پہ ہے، جوائنٹ انویسٹیگیشن کی رپورٹ آئی ہے، عسکری ونگ کس کے پاس ہے؟ اے این پی کے پاس کوئی عسکری ونگ نہیں ہے،
اور किसी पार्टी जुल्फिकार मिर्जा साहब ने जो तकरीर फरमाई थी जिसमें कहा था कराची की सबसे बड़ी पार्टी के 60 में से 26 हैं, दूसरे नंबर पे नाम आपका भी लिया था। आपके पास तो सिरे से एक होना नहीं चाहिए था, आपका नाम क्यों लिया? उसने लिया ना, उसमें वही चीज है। अफसोस भी इस बात पे, आपकी मीडिया पे भी मुझे अफसोस आता है कि उन बंदों को हाईलाइट कर बताए कौन है। मैं बताता हूँ, मेरे साथ बाकायदा तौर पर बाद में आके इस बात से पहले कि हाईलाइट करने और बताएं कौन है, मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन है, मगर उससे पहले आप मुझे एक बात बता दीजिए, आपका नाम आया कैसे उसमें? जुल्फिकार मिर्जा साहब ने आपका नाम लिया कैसे? आप तो अमन के पैरोकार हैं, आपका नाम कैसे आ गया? नाम ऐसे आया कि चूंकि मुत्तहिदा से हर आदमी ब्लैकमेल होती है, हर आदमी करता है। आपके ख्याल में अगर ये मुत्तहिदा करार, एक बात बताइए, ये जो मिस्र में इनकलाब आ रहा है, मुत्तहिदा करा रही है? ये जो ट्यूनिस की हुकूमत गई है, मुत्तहिदा ने कराई? नहीं, मुत्तहिदा अपना करवा ले बहुत है। मैं पूछ रहा हूँ आपसे, क्योंकि आप हर चीज में, ये ट्यूनिस में भी मुत्तहिदा करा रहा है सारा काम।